बादशाहों ने की है गुलामी,
بادشاہوں نے کی ہے غلامی، بے مثال اس کا اس میں گرامی، بے مثال اس کا اس میں گرامی، مصطفیٰ مجتبا بن کے آیا، مصطفیٰ مجتبا بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا، دستِ قدرت نے ایسا سجایا، حسنِ تخلیق کو رشک آیا، حسنِ تخلیق کو رشک آیا، جس کا پایا کسی نے نہ پایا، جس کا پایا کسی نے نہ پایا، وہ خدا کی رضا بن کے آیا، وہ خدا کی رضا بن آیا، جس کا پایا کسی نے نہ پایا، خدا کی رضا بن کے آیا، وہ نبی ہے، ایسا مختار دیکھا نہیں ہے، ایسا مختار دیکھا نہیں ہے، جیسا خیر الورا بن کے آیا، جیسا خیر الورا بن کے آیا، ایسا مختار دیکھا نہیں ہے، جیسا خیر الورا بن کے آیا، جیسا خیر الورا بن کے آیا، مسند ناز عرش بری ہے، بوریا کس کا فرش زمین ہے، بوریا کس کا فرش زمین ہے، در کا دربان روح الامین ہے، در کا دربان روح الامین ہے، سرور انبیاء بن کے آیا، سرور انبیاء بن کے
آیا در کا دربان روح الامین ہے سرور انبیاء بن کے آیا کیا ظہوری کرتا ہے قرآن اس کی نعت پڑھتا ہے حسان اس کی نعت پڑھتا ہے حسان اس کی جو میرا رہنما بن کے آیا جو میرا رہنما بن کے آیا نعت پڑھتا ہے حسان اس کی جو میرا رہنما بن کے آیا میرا رہنما بن کے آیا بے کرے دل ربا بن کے آیا روح عرض و سما بن کے آیا روح عرض و سما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا